منظر یہی دیکھا ہوگا، دیکھ کر لگتا ہے پرچم یہ جری کا اب تو ملک امریکہ پہ دنیا یہ جانتی ہے کہ کیسا ٹرمپ ہے، دنیا یہ جانتی ہے کہ کیسا ٹرمپ ہے، شیطان ہے ضمیر کا مردہ ٹرمپ ہے، شیطان ہے ضمیر کا مردہ ٹرمپ ہے، مکار ہے ذلیل ہے جھوٹا ٹرمپ ہے، اس دور میں یزید کے جیسا ٹرمپ ہے، اس دور میں یزید کے جیسا ٹرمپ ہے، مظلومیت کے خون میں شام چاروں طرف سلسلہ رہے، ظلم و ستم کا چاروں طرف سلسلہ رہے، اہل وفا رہے نہ تو رسم وفا رہے، اہل وفا رہے نہ تو رسم وفا رہے، مشہد نہ قاسم نہ نجف کربلا رہے، لیکن شکست
جو کمال باد شہادت ملا انہیں اور جو کمال باد شہادت ملا انہیں ہر کا جمال باد شہادت ملا انہیں علوی جلال باد شہادت ملا انہیں زہرا کلال باد شہادت ملا انہیں زہرا کلال باد شہادت ملا انہیں اب حشر تک کرے اب حشر تک رہے مانگو دعائیں جلد ظہور